हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। या खुदा बहरे जनाब मुस्तफ़ा इमदाद कुन, या रसूल अल्लाह अज़ बहरे खुदा इमदाद कुन, या शहीद करबला, या दाफ़िए करबो बला, गुल रुखा शहज़ादा गुलगो क़बा इमदाद कुन। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मदद क़िबला दी मदद काबे ईमा मदद बगिरदाबे बला उफ्तादा कश्ती मदद कुन मदद कुन मदद कुन, या मुईनुद्दीन चिश्ती क़ादिरियम नाडाई, या गौसे आज़म मीज़नम दमज़ शाइख़ अहमद रज़ा ख़ुतब आलम मीज़नम बलग़ल उला बिकमालिही कशफ़त दुजा बिजमालिही हसूनत जमीअ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। करूँ तेरे नाम पे जाँ फ़िदा, न बस एक जाँ तो जहाँ फ़िदा, तो जहाँ से भी नहीं जी भरा, करूँ क्या करो वो जहाँ नहीं। जिसको अपने नबी से जितना प्यार है कोशिश करें उतनी आवाज़ के साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए। व शफ़ीना व नबीना व मौलाना मुहम्मदिन बअदिल जूद वल करम व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। लायक मुबारकबाद हैं सभी हजरात जो यहाँ बैठकर बिस्तर में लेटकर अपने घर पे बैठकर मुस्तफ़ा जान रहमत का ज़िक्र सुन रहे हैं। और मैं दुआ करता हूँ उन नौजवानों के लिए जिन्होंने इस महफ़िल के इनेकाद में कोशिशें की, मेहनतें की। अल्लाह ताला सबकी कोशिशों का बेहतर सिला अता फरमाए। हम अपनी कोशिशों को उसकी रहमत से तो नहीं तोड़ सकते, उसके करम का तो कोई ठिकाना नहीं। बंदे हैं, ख़ता होती है, गुनाह करते हैं, बड़ा करीम है वो। कभी भी अच्छे काम की कोशिश किया करो, छोटी ना समझा करो। वो चाहे तो कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत दे दे, वो बड़ा करीम है। सारी ज़िंदगी हुजूर के ज़िक्र के गीत गाते रहो, उनकी विलादत के चर्चे करते रहो। जवानों, तब भी मुस्तफ़ा की ग़ुलामी का और उनके एहसानात का हमसे हक़ अदा नहीं हो सकता। वजह यह है कि कायनात को जो इज़्ज़त मिली है ना, ये सारी इज़्ज़तें मदीने वाले मुस्तफ़ा के कदमों के सदक़े मिली। हाँ, वरना कहाँ का अल्लामा, कहाँ का मुफ्ती, कहाँ के जुब्बे, कहाँ के कुब्बे, क्या औकात। खुदा की कसम जो मेहनतें करनी थी मदीने वाले मुस्तफ़ा कर गए। हम तो उनके नाम पे टुकड़े तोड़ रहे हैं। सच ये है, क्या लगा दीन पे। कोई पूछे अब्दुल्ला के लख्ते जिगर से कि ताइफ पे कितनी बड़ी कीमत चुकाई कुरान पढ़ने की। कोई पूछे मेरे नबी से। हाँ, जब भी हुजूर की बात आया करे ना, वो जवानों, मिंबर पे बैठने वाले उलमा, बिस्तर पे लेटने वाले, नबी का कलमा पढ़ने वालों, जब भी हुजूर की बात आए फिर सोचा ना करो, आंख बंद करके हुजूर के नाम पे छलांग लगा दिया। और फिर रह गई बात इज्जतों की, तो इज्जतें तेरी मेरी तदबीर से नहीं, इज्जतें रब की तकदीर से मिला करती हैं। और जब लगे ना कोई खतरा है तो बस एक सदा दे दिया करो, आने दो या डूबो, अब तो तुम्हारी जान, कश्ती तुम्ही पे छोड़ी, लंगर उठा दिए। वो क्या जाने 12 तारीख को कौन आया है, उन्हें क्या पता कि ज़ात का मिलाद है ये। आला हजरत फरमाते हैं, और तुम पर मेरे आका की इनायत न सही। नजदियों कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया, नजदियों कलमा पढ़ाने का भी एहसान गया। वो क्या जाने कौन आ रहा है। खुदा की कसम अगर पहचान कर आई तो बरेली के इमाम ने पहचान कर। वो कहने लगे, ओ लोगो, बिस्तर पे उस ज़ात को भूले बैठे हो जिसकी अपनी शान ये है कि लमियाती नज़ीर व कफ़ी नज़र मिसले तो नशुद पैदा जाना, जगराज को ताज तुरे सरसो
ہے تجھ کو شہد و سرا جانا، الروح فدا کا فضد حلقہ، یک شعلہ دگر برزن عشقا، مرتن مندھن سب پھونک دیا یہ جان یہ پہچان میرے امام نے کرائی۔ وہ لوگوں حضور کے ذکر کی محفلیں منعقد کرو۔ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں جس جگہ پہ میرے حضور کی ولادت کے تذکرے ہوتے ہیں 1 سال تک اللہ اس جگہ پہ اپنے کرم کی بارشیں فرمایا۔ جس بستی میں مصطفیٰ کا میلاد منایا جائے 1 سال تک اللہ اس بستی پہ اپنے رحم و کرم کی بارش فرماتا ہے۔ 1 سال تک اللہ اس بستی سے عذاب کو دور فرما دیا کرتا ہے۔ تو نصیب والے ہیں وہ لوگ جنہوں نے حضور کے ذکر کی پیدائش کے محفل کے اس انعقاد میں کوششیں کی ہیں، خون پسینے کی کمائی کو لگایا ہے۔ اللہ اکبر۔ سچ تو یہ ہے کہ پیسہ کیا، جان بھی مصطفیٰ کی، ہمارا خاندان بھی مصطفیٰ کا ہے۔ حضور کتنی شان والے ہیں، خدا کی قسم جب پڑھو نا حضور کو آنکھیں روتی ہیں، محفل میں پڑھو تب بھی روتی ہیں، تنہائی میں پڑھو تب بھی روتی ہیں۔ اور سوچو جو نبی کو اپنی طرح کہتے ہیں ان سے صرف ایک سوال، اگر کسی بال کاٹنے والے کی دکان پہ اس کا دوست چلا جائے تو جیسے وہ اپنے دوست کے بال کاٹے گا وہ تمہارے نہیں کاٹ سکتا۔ کوئی درزی جیسے اپنے یار کے کپڑے سیے گا ایسے وہ آپ کے کپڑے نہیں سل سکتا۔ مجھے بتا، اگر یہ دنیا کا آدمی اپنے دوست کی طرح کسی کا کام نہیں کر سکتا تو پھر بتا جس نے صرف ایک بالش کے حصے میں کروڑوں اربوں کھربوں شکلیں بنائی ہو اور کسی صورت کو کسی سے نہ ملایا ہو، بتا اس نے جب محبوب بنایا ہوتا تو کتنا پیارا بنایا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ۔ اس نے جب محبوب بنایا ہوگا تو کتنا حسین بنایا ہوگا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سرور کہوں کہ مالک و مولا، اعلیٰ کہوں تجھے۔ اللہ اکبر۔ اور جنہوں نے نہیں دیکھا ان کی بکواس سے سنو، وہ کہتے میری طرح ہے، اور جس نے دیکھ لیا وہ کہتا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ اس ذات کے بارے میں ذرا حساب لگا کے بتا جس کی بارگاہ میں جا کے بڑے عقل مندوں کی عقلیں فیل ہو جاتی ہیں۔ اس کو رب نے کتنا حسین بنایا ہوگا، کتنی شان والا بنایا ہوگا۔ اس نبی کی ماں کی بات کریں تو ماں لاجواب ہے، اگر باپ کی بات کریں تو کوئی باپ کا ثانی نہیں ملتا۔ اللہ اکبر۔ سوچئے حضرت عبداللہ جن کی پشت میں میرے حضور جلوگر ہیں، علماء اکرام سے کبھی وقت نکال کے پوچھا کرو حضرت بتائیے میرے حضور کے والد کی شان کیا ہے، اور کتنے بدبخت ہیں کچھ لوگ کہہ دیا کرتے ہیں حضور کے ماں باپ جہنمی ہیں معاذ اللہ۔ مجھے ایک بات بتائیے، صرف ایک بات، بہت لمبی مجھے تمہید نہیں باندھنی ہے، اس لیے کہ مجھے بات حضور کے پیدائش کے تعلق سے کچھ کرنی ہے، لیکن چونکہ یہ بات بھی ہے کچھ لوگ حضور کے ماں باپ کو جہنمی کہتے ہیں۔ سارے بول دو معاذ اللہ۔ اللہ اکبر۔ فرمایا گیا وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، محبوب ہم نے تو تجھے جب بھی بھیجا نا سجدہ کرنے والوں کی پشت میں بھیجا۔ قرآن تو محبوب کے ماں باپ کو سجدہ کرنے والا کہے، اور آج کا 2 ٹانگوں کا جانور یہ انہیں جہنمی کہتا ہے۔ میں کہتا ہوں آؤ نبی کی محفل میں بیٹھو اور انصاف کے کان کھول کے بیٹھو۔ میں وہ نہیں ہوں جو وہابی کا کان پکڑ کے اٹھا دوں، بیٹھ اور بعد میں جا اٹھ کے اور مجھے بتا کیا سیکھا ہے تم نے۔ اگر احمد رضا کا نوکر غلط کہہ کے گیا ہے تو واپس کر دے، اور احمد رضا کے نوکر نے سچ کہا ہے تو باتوں کو سینے سے لگا اور یہ کہہ دے میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بچا